پڑھتے ہیں قرآن، آؤ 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 پڑھتے ہیں قرآن، جو قرآن پڑھے گا اس سے راضی ہوگا رب رحمان۔ ویلکم ٹو بنات الحسنا، اہلا وسہلا ومرحبا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سورۃ یونس آیا نمبر 24 سے 26 تک کی آیات میں خوش آمدید۔ الہی ہمیں ایسا پڑھنے کی توفیق دے کہ جس کے بعد تیری رحمت ہماری طرف متوجہ ہو، اور یہ ہماری زبان اور ہماری گناہ گار سی آواز کو سننے کے لیے تیرے مقرب فرشتے حاضر ہوں۔ الہی یہ جو کلام دلوں میں اترا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں اس کو دل سے پڑھنے کی توفیق دیجیے۔ آئیے آج کی آیات کو دل سے، دل کے خشوع سے، عاجزی سے پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون۔ سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔